أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريد الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد وقال عز وجل يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا حضرات خطبہ مسنونہ کے بعد سورة الأحزاب کی ایک آیت میں نے ابھی آپ کے روبرو تلاوت کی ہے اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اہل ایمان سے مخاطب ہو کر ذکر کی تعلیم دی ہے ذکر کی تلقین کی ہے فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا ایمان والو اللہ تعالی کا زیادہ سے زیادہ ذکر کیا کرو وسبحوه بکرۃ واصیلا ذکر کی تعلیم دینے کے بعد خاص طور پر ذکر کے ایک صیغے کا تذکرہ فرمایا کہا کہ صبح و شام اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاکی اور اس کی تسبیح بیان کرتے رہو صبح و شام سبحان اللہ کا ورد کرتے رہو حضرات انسان کی یہ فطرت ہے کہ وہ جس چیز کو بھی چاہتا ہے اپنی زبان سے اس چیز کا زیادہ تذکرہ کرتا ہے وہ اپنے دل میں جس کو بھی جگہ دیتا ہے جو دل میں ہوتا ہے وہ اس کی زبان پہ سب سے زیادہ آتا ہے جسے کاروبار سے محبت ہوتی ہے جب دیکھو صبح و شام وہ کاروبار کی بات کرتا ہے جسے کھیل کود سے محبت ہوتی ہے جب دیکھو صبح و شام کھیل کود کی بات کرتا ہے تو جس چیز کی محبت دل میں ہوتی ہے اس کا تذکرہ زبان پہ آ ہی جاتا ہے اہل ایمان چونکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں اس لیے اہل ایمان کی زبان پہ سب سے زیادہ جس کا تذکرہ ہوتا ہے وہ اللہ کی ذات ہے اس کی تسبیح اس کی حمد اس کی ثنا اس کی کبریائی اس کی بڑائی اس کی وحدانیت اس کی عظمت اس کی بزرگی اس کی برتری اللہ تبارک و تعالیٰ کا تذکرہ یہ اہل ایمان کی زبانوں کا صبح و شام کا مشغلہ ہے آپ دیکھیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نبی بنائے گئے بالکل ابتدائی زمانہ نبوت میں اقرا باسم ربک الذی خلق کی ابتدائی وحی کے بعد آسمان سے جو آیتیں نازل ہوئیں سورة المزمل اور سورة المدثر کی شکل میں ان میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خاص طور پر جن اعمال کی تلقین کی گئی ان میں ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر بھی ہے چنانچہ سورة مزمل میں کہا گیا وَذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا اے پیغمبر اپنے رب کے نام کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرتے رہیے اور اللہ کی جانب پوری طرح سے مائل ہو جائیے اللہ کے ہو کر رہیے ابتدائی زمانے نبوت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کثرت ذکر کی تعلیم دی گئی من جانب اللہ اور خود نبی کریم یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شب و روز کے معمولات کو بیان کرتے ہوئے آپ کی ازواج مطہرات فرماتی ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یذکر اللہ علی کل احیانے پیارے نبی کا معمول یہ تھا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت اور ہمیشہ اللہ کا ذکر کرتے تھے اور نہ صرف خود ذکر کرتے تھے صحابہ کو تلقین کرتے تھے جب ایک صحابی نے پوچھا کہ اللہ کے نبی کوئی جامع نصیحت کر دیجئے مجھے کوئی ایسی بات بتا دیجئے کہ جس بات کو لے کے میرا آخرت کا بیڑا پار ہو جائے آپ نے فرمایا لا یزال لسانک رطبا من ذکر اللہ
لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. اب تم اپنی زبان کو ذکر الہی سے ہمیشہ تر رکھو، یعنی ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے رہو. جامع نصیحت صحابی نے طلب کی تو پیارے نبی نے ذکر کی نصیحت فرمائی، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پاس صحابہ کو خاص خاص اذکار سکھاتے تھے. حضرت معاذ سے ایک مرتبہ مخاطب ہو کے فرمایا، یا معاذ انی احبک، یا معاذ انی احبک. کہا کہ معاذ دیکھو تم سے مجھے بے انتہا محبت ہے، میں تمہیں بہت چاہتا ہوں. فلا تدعن دبر كل صلاه ان تقول ربي اعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. کہا کہ مجھے تم سے بے انتہا محبت ہے، اور اسی محبت کی بنا ایک نصیحت کرتا ہوں، اس کو حرز جان بنا لینا کہ ہر نماز کے بعد اس ذکر کو کبھی نہ بھولو، کبھی نہ چھوڑو، کہ ربی اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، کہ پروردگارہ میری مدد فرما تیرا زیادہ سے زیادہ ذکر کرنے کے سلسلے میں، تیرا زیادہ سے زیادہ شکر ادا کرنے کے سلسلے میں، اور تیری اچھی سے اچھی عبادت کرنے کے سلسلے میں. حضرات، کتاب و سنت میں مومن کے شب و روز کی جو مشغولیات بتائی گئی ہیں، اگر ایک مومن ان تعلیمات کے مطابق اگر زندگی گزارے، مومن کے لیل و نہار ذکر میں گزرتے ہیں، مومن کے شب و روز ذکر میں گزرتے ہیں. مومن جب صبح کرتا ہے، شریعت اسے تعلیم دیتی ہے صبح کچھ مخصوص اذکار کے پڑھنے کی. مومن جب شام کرتا ہے، شریعت اسے تعلیم دیتی ہے شام کچھ مخصوص اذکار کے پڑھنے کی. حدیثوں میں آتا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کے بعد طلوع آفتاب سے پہلے کچھ اذکار کا معمول آپ کا تھا، شام طلوع غروب آفتاب سے پہلے کچھ اذکار کا معمول آپ کا تھا. اور مومن کی جب رات ہوتی ہے، مومن بستر پہ جاتا ہے، شریعت کہتی ہے اللہ کا ذکر کر کے سونا. پھر دن بھر وہ جو کام کرتا ہے اس کی عبادتیں، مومن نماز پڑھتا ہے، شریعت کہتی ہے کہ جب وہ نماز سے فارغ ہوتا ہے، نماز کے بعد بیٹھے ہوئے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے. مومن کا کھانا پینا، قضاء حاجت کو جانا، اس کی زندگی کی مشغولیات، قدم قدم پہ شریعت نے اسے ذکر کی تعلیم دی ہے. وہ سفر پہ جا رہا ہے، کاروباری سفر ہے، تجارتی سفر ہے، تعلیم دی گئی کہ اگر جاتے ہوئے بلندی پہ چڑھ رہے ہو، اللہ اکبر اللہ اکبر پڑھتے رہو. دوران سفر اگر ڈھلوان آئے، سبحان اللہ کہتے رہو. اس طرح میرے بھائی، مومن کے شب و روز کی جو مشغولیات کتاب و سنت میں بتائی گئی ہیں، ایک مومن اگر ان تعلیمات کے مطابق زندگی گزارے، اس کا سارا دن صبح سے شام تک ذکر ہی ذکر میں گزرتا ہے. کتاب و سنت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کے بہت سارے کلمات، ذکر کے بہت سارے صیغے، اور ان کی بہت ساری فضیلتیں بتائیں. آپ نے فرمایا، کوئی اگر لا حول ولا قوة الا باللہ پڑھتا رہے، لا حول ولا قوة الا باللہ کے ذریعے اللہ کا ذکر کرے، آپ نے کہا کہ کنز من کنوز الجنہ، یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے. مومن اگر لا الہ الا اللہ کا ذکر کرے، اللہ کی توحید کا اقرار اور اعتراف اور اقرار کرے، فرمایا کہ یہ وہ دعا ہے کہ افضل ما قلت وقالہ النبیون من قبلی، میں نے اور مجھ سے پہلے گزرے پیغمبروں نے سب سے افضل ذکر جو کیا وہ یہی لا الہ الا اللہ ہے. مومن اگر الحمدللہ کہے کہ اللہ کی تعریف کرتا ہے، پیارے نبی کہتے ہیں کہ تملأ المیزان، وہ اتنا اجر و ثواب پاتا ہے کہ میزان ترازو جس میں اعمال تو لے جاتے ہیں، الحمدللہ کے اجر و ثواب سے وہ ترازو بھر جاتا ہے. مومن اگر الحمدللہ کے ساتھ سبحان اللہ بھی کہے، تو آپ نے فرمایا وسبحان اللہ والحمدللہ تملأان ما بین السماء والارض. اگر سبحان اللہ اور الحمدللہ مومن کہتا ہے، اتنا اجر و ثواب اسے ملتا ہے کہ جس اجر و ثواب سے زمین اور آسمان کے درمیان کی مسافتیں بھر جاتی ہیں. مومن اگر سبحان اللہ و بحمدہ کہے، تو غرست له نخلۃ فی الجنہ، اس کے لیے جنت میں کھجور کا ایک درخت لگا دیا جاتا ہے. الغرض اذکار بہت ہیں، اذکار کے صیغے بہت ہیں، جو کتاب و سنت میں ہمیں بتائے اور سکھائے گئے ہیں ان کی پابندی ہمیں کرنی چاہیے. اور حضرات یاد رہے، اہل علم فرماتے ہیں، کہتے ہیں ذکر دو قسم کا ہوتا ہے، ذکر کی دو قسمیں ہیں. ایک ہے ذکر لسانی، جو ہم اپنی زبان سے کرتے ہیں، سبحان اللہ کہتے ہیں، الحمدللہ کہتے ہیں، لا الہ الا اللہ کہتے ہیں، اللہ اکبر کہتے ہیں، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم کہتے ہیں، سبحان اللہ و بحمدہ کہتے ہیں. یہ ذکر لسانی ہے، اور یہ ذکر ہے جسے ذکر قلبی کہتے ہیں.
ذکر قلب بھی کہتے ہیں، اور یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک بڑی فضیلتوں والا ذکر ہے. اور ذکر قلبی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان بیٹھے ہوئے اللہ کی عظمت کو یاد کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کو یاد کرے، اس کے اسماء حسنہ میں غور و فکر کرے، تدبر کرے، کائنات میں اس کی قدرت کی نشانیوں پہ غور کرے، اس کی بنائی ہوئی جنت کا تصور کرے، اس کی بنائی ہوئی جہنم اور اس کے عذابات کا تصور کرے، اللہ کی وسیع رحمت کا تصور کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب، اس کی گرفت اور اس کی پکڑ کا تصور کرے، اور ان سب چیزوں کو یاد کر کے اس کے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں، اور بے ساختہ اس کی آنکھوں سے آنسو بہ جائے. اور یہ عمل اگر تنہائی میں ہوتا ہے، بند کمرے میں ہوتا ہے، جہاں اسے کوئی دیکھنے والا نہیں، جہاں کوئی اسے سننے والا نہیں، وہ تنہائی میں بیٹھا ہے یا راتوں کو جاگ کے وہ اللہ کے عذاب کا تصور کر رہا ہے، اس کی وسیع رحمت کا تصور کر رہا ہے، اس کی صفات کا تصور کر رہا ہے، آنے والے روز قیامت کے حوالے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کر رہا ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں یہ ذکر قلبی، جہاں اس کی زبان تو خاموش ہے، جہاں اس کی زبان تو خاموش ہے، لیکن اس کا دل اللہ کی یاد سے معمور ہے، اس کی محبت سے معمور ہے، اس کے خوف سے معمور ہے، اس کی عظمت کے تصور سے معمور ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں کہ اس تصور سے جو آنسو نکلتے ہیں، یہ آنسو اللہ کے نزدیک ایسے مقبول ہوتے ہیں کہ سبعت یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، کہ حشر کے میدان میں جب اللہ کے سائے کے سوا کوئی اور سایہ نہ ہوگا، جو سات خوش نصیب اللہ کے عرش کے سائے میں جگہ پائیں گے، اس میں سے فرمایا ورجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناه، وہ شخص یہ جو تنہائی میں اللہ کو یاد کرے، تنہائی میں اللہ کا ذکر کرے، اور تنہائی میں اللہ کا ذکر کر کے اس کی آنکھوں سے آنسو نکل جائے. تنہائی کا یہ ذکر جس سے مومن کی آنکھوں سے آنسو نکلے، وہ ذکر لسانی بھی ہو سکتا ہے، وہ ذکر قلبی بھی ہو سکتا ہے. کہا کہ تنہائی میں اللہ کا ذکر کر کے جو آنسو بہائے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس خوش نصیب کو عرش کے سائے میں کل قیامت کے روز جگا دے گا. تو تنہائی کے ذکر کی بڑی اہمیت ہے، تنہائی کی آنسوؤں کی بڑی اہمیت ہے. کسی کے سامنے آنسوؤں کا نکلنا، اس میں ریاکاری کا شائبہ ہوتا ہے، اس میں دکھاوے کا شائبہ ہوتا ہے، لیکن تنہائی کے آنسو جہاں کوئی ہمیں دیکھنے والا نہیں سوائے ہمارے رب کے، وہاں اگر ہم اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اور وہاں اگر ہم اس کے خوف سے، اس کے ذکر سے آنسو بہاتے ہیں، یہ سچے آنسو ہیں، یہ اخلاص کے آنسو ہیں، یہ صداقت کے آنسو ہیں، اور یہ مومن کے نزدیک، اللہ کے نزدیک مومن کو ایسے مقبول اور منظور بناتے ہیں کہ وہ قیامت کے روز اللہ کے خصوصی سائے میں جگہ پانے والا ہو جائے گا. حضرات، مومن کی عملی زندگی میں ذکر کے بڑے فوائد ہیں. ذکر یہ ایک ایسی عبادت ہے جو دنیا اور آخرت میں مومن کی زندگی پر، مومن کے انجام پر اور اس کے نتیجے پر بہت اثر انداز ہونے والا. ذکر کے بڑے فوائد ہیں دنیاوی اعتبار سے بھی، اخروی اعتبار سے بھی. اخروی اعتبار سے اگر آپ دیکھیں، پیارے نبی فرماتے ہیں حدیث قدسی ہے کہ جو بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے، جو بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے، اللہ بھی اس بندے کو ہمیشہ یاد رکھتا ہے. اللہ کا قانون ہے فذکرونی اذکرکم، فذکرونی اذکرکم، اللہ کا قانون ہے یہ، بندو مجھے یاد رہو، مجھے یاد کرو، میرا ذکر کرو، میں تمہیں یاد رکھوں گا. حدیث قدسی میں اللہ نے فرمایا انا عند ظنی عبدی بی، میرا بندہ میرے ساتھ جیسا گمان کرتا ہے میں اس کے ساتھ ویسا سلوک کرتا ہوں، وَأَنَا مَعَهُ إِذَا ذَكَرَنِي، اور بندہ جب میرا ذکر کرتا ہے تو میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں، فَإِن ذَكَرَنِي فِي نَفْسِهِ ذَكَرْتُهُ فِي نَفْسِي، اگر بندہ اپنے آپ میں میرا ذکر کرتا ہے میں ایسے بندے کو اپنے آپ میں یاد رکھتا ہوں، فَإِن ذَكَرَنِي فِي مَلَئٍ ذَكَرْتُهُ فِي مَلَئٍ خَيْرٍ مِّنْ، اور اگر بندہ کسی جماعت کے روبرو میری عظمتوں کا تذکرہ کرتا ہے تو میں اس بندے کا تذکرہ ملائکہ اور فرشتوں کی جماعت کے سامنے کرتا ہوں. یہ کتنی بڑی بات ہے. ذکر کا اخروی اور روحانی فائدہ یہ ہے کہ جو بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے، رب العالمین بھی اس بندے کو ہمیشہ یاد رکھتا ہے، اور اللہ جس بندے کو یاد رکھے تو ظاہر بات ہے وہ زندگی کی کسی بھی مشکل میں، زندگی کی کسی بھی مصیبت میں، اور زندگی کی کسی بھی آزمائش میں کبھی خود کو تنہا محسوس نہیں کرے گا. ہر لمحہ اور ہر آن یہ احساس اس کے دل میں رہے گا کہ اللہ کی تائید میرے ساتھ ہے اور اللہ کی نصرت میرے ساتھ ہے. حضرات،
ذکر ذکر سے جو فوائد حاصل ہوتے ہیں یا ذکر کی وجہ سے مومن کو جو اخروی فوائد ملتے ہیں ان میں سے ایک ہے ملائکہ کا تقرب، فرشتوں کا تقرب، فرشتوں کی قربت۔ حدیثوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس زمین پر اللہ کے کچھ فرشتے ہیں، اللہ کے کچھ فرشتے ہیں، ان کا کام ہی کیا ہے؟ یلتمسون حلق الذکر، یلتمسون حلق الذکر، وہ ڈھونڈتے ہیں ان مجلسوں کو جن مجلسوں میں اللہ کی عظمت کے تذکرے ہو رہے ہوں، ڈھونڈتے ہیں وہ فرشتے ان مجلسوں کو جن مجلسوں میں اللہ کی وحدانیت، اس کے اسماء حسنا، اس کی صفات، اس کی عظمت، اس کی بڑائی، اس کی کبریائی کو بیان کیا جا رہا ہو۔ پیارے نبی فرماتے ہیں جب انہیں وہ مجلس دکھ جاتی ہے جس مجلس میں اللہ کی عظمتوں کے تذکرے ہو رہے ہیں، فرشتے ایک دوسرے سے کہتے ہیں ہلمو الی حاجتکم، ہلمو الی حاجتکم، اے فرشتوں چلے آؤ، جن لوگوں کو تم ڈھونڈ رہے ہو وہ یہاں موجود ہیں، جن لوگوں کو تم ڈھونڈ رہے ہو وہ یہاں موجود ہیں۔ سارے فرشتے آتے ہیں، اس مجلس کو ڈھانپ لیتے ہیں، اس مجلس کو ڈھانپ لیتے ہیں، اور فرشتے جب مجلس کو ڈھانپ لیتے ہیں تو مومن اپنے دل میں یہ قلبی اطمینان، چین، سکون، اطمینان اور ایک روحانی تسکین محسوس کرتا ہے۔ پھر جب فرشتے اس مجلس سے فارغ ہو کے اللہ کے پاس جاتے ہیں، اللہ پوچھتا ہے، حالانکہ اللہ کو معلوم ہے فرشتوں کہاں سے آ رہے ہو، فرشتے کہیں گے اللہ تیرے بندوں کی مجلس سے فارغ ہو کے آ رہے ہیں جو بندے کے تیرا ذکر کر رہے تھے۔ اللہ پوچھے گا میرے بندے کیا کر رہے تھے، فرشتے کہیں گے اے اللہ وہ تیری تسبیح کر رہے تھے، تیری پاکی بیان کر رہے تھے، تیری بزرگی بیان کر رہے تھے، تیری توحید کا اقرار اور اعتراف کر رہے تھے۔ اللہ کہے گا کیا مانگ رہے تھے میرے بندے مجھ سے، فرشتے کہیں گے پروردگارا تیری جنت مانگ رہے تھے، تیری جنت مانگ رہے تھے۔ اللہ کہے گا کیا میرے ان بندوں نے میری جنت کو دیکھا، فرشتے کہیں گے نہیں پروردگارا۔ اللہ کہے گا اگر وہ جنت کو دیکھ لیں تو، فرشتے کہیں گے اگر جنت کو دیکھ لیں تو جنت کو پانے کی ان کی طلب اور تڑپ اور بڑھ جائے گی پروردگارا۔ اللہ کہے گا میرے بندے کس چیز سے پناہ مانگ رہے تھے، فرشتے کہیں گے پروردگارا تیری بنائی ہوئی جہنم سے پناہ مانگ رہے تھے۔ اللہ کہے گا اچھا انہوں نے میری جہنم کو دیکھا ہے، فرشتے کہیں گے نہیں دیکھا ہے پروردگارا۔ اللہ کہے گا اگر جہنم کو دیکھ لے وہ، فرشتے کہیں گے اللہ وہ اور زیادہ اس سے دور بھاگیں گے اور زیادہ پناہ مانگنے لگیں گے۔ یہ گفتگو ہونے کے بعد اللہ ملائکہ سے کہتا ہے، فرشتوں سے کہتا ہے اے فرشتوں گواہ رہو، اے فرشتوں گواہ رہو، میں نے اس مجلس میں موجود تمام لوگوں کے حق میں بخشش لکھ دی ہے، انہیں معاف کر دیا ہے۔ ملائکہ کہتے ہیں اللہ اس مجلس میں ایک بندہ ایسا بھی ہے، اس مجلس میں ایک بندہ ایسا بھی ہے جو ذکر کے لیے آیا نہیں، ذکر کی نیت سے آیا نہیں، ذکر کی نیت سے بیٹھا نہیں، وہ ایسے ہی گزر رہا تھا، اسے اس مجلس میں کسی سے ملنا تھا، کوئی ذاتی کام تھا، وہ ایسے ہی شریک ہو گیا ہے اس مجلس میں۔ اللہ کہے گا میں بخشش اس کے حق میں بھی لکھتا ہوں، اس لیے کہ ہم القوم لا یشقا بہم جلیسہم، یہ وہ لوگ ہیں کہ ان کے ساتھ رہنے والا انہیں ملنے والی برکتوں سے محروم نہ رہے گا، ان کے ساتھ رہنے والا یہ وہ مجلس ہے کہ اس مجلس میں شرکت کرنے والا اس مجلس کو ملنے والی برکت سے محروم نہیں رہے گا۔ وہ آیا ضرور اپنے ذاتی کام سے، گزرتے گزرتے بیٹھ گیا تھا صحیح، لیکن میں نے اس کے حق میں بھی بخشش لکھ دی ہے اور اس کے حق اسے بھی میں نے معاف کر دیا ہے۔ حضرات دیکھو کہ کتنی بڑی بات ہے کہ جس مجلس میں اللہ کی عظمت کے تذکرے ہو، اس کی کبریائی، اس کی تسبیح، اس کی حمد، اس کی ثنا کے تذکرے ہو، یہ مجلس اللہ کے نزدیک کیسے منظور اور مقبول ہوتی ہے۔ حضرات ذکر کی وجہ سے مومن ہر آن اور ہر لمحہ اللہ کی نصرت، اس کی مدد، اس کی تائید کا مستحق ہو جاتا ہے۔ جو بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے، جو بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے زندگی کی مشکل گھڑیوں میں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد کو اپنے سامنے پائے گا، اس لیے کہ اللہ کا قانون ہے کہ جو بندہ مجھے یاد رکھتا ہے میں اسے یاد رکھتا ہوں، جو بندہ مجھے یاد رکھتا ہے میں اسے یاد رکھتا ہوں۔ جو بندہ کثرت سے ذکر کرتا ہے وہ اپنی زندگی میں اللہ تعالیٰ کی نصرت اور مدد کے حیرت انگیز کرشمے دیکھتا ہے۔ زکریا علیہ السلام اولاد کی نعمت سے محروم ہے، اللہ کے جلیل قدر پیغمبر ہیں، اولاد کی نعمت سے محروم ہے، بوڑھے ہو گئے ہیں، اور بڑھاپا بھی کیسا، بڑھاپا بھی کیسا، انی وہن العظم منی واشتعل الرأس شیبا، سر کے سارے بال سفید ہو گئے ہیں، ہڈیاں گلنے لگی ہیں اس بڑھاپے میں، اور بیوی بھی بانج ہے، بیوی کے اندر بھی توالد و تناسل کی صلاحیت نہیں ہے،
لیکن اللہ کی نعمت سے اللہ کی دربار سے مایوس نہیں ہے. اللہ سے جب وہ نعمتیں اولاد کی دعا کرتے ہیں اور اللہ ان کی دعا قبول کرتا ہے اور بشارت سناتا ہے کہ تمہیں اولاد ہوگی. زکریا علیہ السلام نے خوشی کے مارے کہا قال رب اجعل لی آیا. پروردگارہ کوئی نشانی بتا دیجئے, مجھے کوئی نشانی بتا دیجئے کہ جس نشانی کو دیکھ کے میں سمجھ جاؤں کہ اب اولاد ہونے کے ایام قریب آ چکے ہیں. اللہ نے کہا قال آیتک الا تکلم الناس ثلاثۃ ایام الا رمزا. کہا کہ تمہیں اولاد ہونے کی نشانی یہ ہے, 3 دن کے لیے تمہاری زبان بند ہو جائے گی, 3 دن کے لیے تمہاری زبان بند ہو جائے گی, صرف اشاروں سے بات کر سکو گے. لیکن یہ لمحہ ایسا, یہ 3 دن ایسے گزریں گے. وَذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا وَذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا, کہ ان 3 دنوں میں دنیاوی بات کرنا چاہو گے تو زبان نہیں چلے گی. ان 3 دنوں میں تمہیں صرف اور صرف اپنے رب کا ذکر کرتے رہنا ہے. ذکر کے لیے جب زبان کھولو گے تو زبان چلے گی. یہ 3 دن تمہیں محض اللہ کے ذکر میں گزارنے ہیں. وَذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا, اپنے رب کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرتے رہو. وَسَبِّحْ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ, اور صبح و شام اس کی تسبیح کرتے رہو. دیکھو ایک معجزہ تھا یہ, ایک معجزہ تھا یہ کہ بوڑھی شخصیت جو بڑھاپے کی اس انتہا کو پہنچی ہے کہ جہاں ہڈیاں گل چکی ہیں, جہاں سر کے سارے بال سفید ہو چکے ہیں, اور جہاں دوسری طرف بیوی بانج ہے, ایسے بڑھاپے میں نعمت اولاد سے نوازا جا رہا ہے. اللہ کہہ رہا ہے کہ اس نعمت کے ملنے سے پہلے اس رب کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرو اور صبح شام اس کی پاکی بیان کرو. پتا چلا میرے بھائی, کثرت ذکر سے انسان حیرت انگیز کرشمے اپنی زندگی میں نصرت الہی اور تائید الہی کے دیکھتا ہے. حضرات, ذکر الہی سے مومن کی زندگی میں جو تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں ان میں سے ایک بنیادی چیز ہے قلبی سکون. قلبی سکون, چین کی زندگی, اطمینان کی زندگی, سکون کی زندگی, جو آج انسانیت کا بہت بڑا مسئلہ ہے, جو آج انسانیت کا بہت بڑا مسئلہ ہے. آج کی صورتحال یہ, انسان کو سب کچھ میسر ہے, دھن دولت عورت شہرت منصب کیا کیا چاہیے سب میسر ہے, لیکن بالعموم انسانیت جس مرض میں مبتلا ہے وہ زندگی کی بے چینی, بے اطمینانی, بے کلی, سکون نام کی چیز زندگی میں نہیں ہے. دور سب کچھ موجود ہے. اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ ہمیشہ سے انسانوں نے یہ غلطی کی ہے کہ انسان سکون تلاش کرتا ہے دولت میں, انسان سکون تلاش کرتا ہے عورت میں, انسان سکون تلاش کرتا ہے شہرت میں, انسان سکون تلاش کرتا ہے تجارت و کاروبار میں. اللہ نے کہا اے سکون کے متلاشیوں سن لو, الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. سکون چاہتے ہو, اطمینان چاہتے ہو, قرار کی زندگی چاہتے ہو تو الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, یاد رکھو سن رکھو, اللہ کے ذکر ہی سے دلوں کو قرار نصیب ہوتا ہے, اطمینان نصیب ہوتا ہے. جو زبان اللہ کا جس قدر ذکر کرے گی اور جو دل اللہ کے ذکر سے اس کی عظمت و کبریائی کے تصور سے جس قدر معمور ہوگا اس کی زندگی میں اسی قدر چین ہوگا, اطمینان ہوگا, سکون ہوگا. حضرات, ذکر کی وجہ سے مومن کو زندگی میں جو چیزیں حاصل ہوتی ہیں وہ یہ ہے کہ ذکر سے انسان کو ایک عجیب روحانی طاقت حاصل ہوتی ہے. انسان کی روح بڑی صحت مند ہوتی ہے, انسان کی روح کو بڑی طاقت حاصل ہوتی ہے. روحانی اعتبار سے ذکر کرنے والا انسان بڑا مضبوط ہوتا ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ کا معمول تھا فجر کی نماز کے بعد طلوع آفتاب تک, سورج کے نکلنے تک مسجد میں بیٹھے ہوئے ہمیشہ اللہ کے ذکر میں مشغول رہتے, اور حدیثوں میں اس کی تعلیم دی گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی, کہا کہ فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھ کے انسان مسجد ہی میں اللہ کا ذکر کرتے ہوئے بیٹھے, سورج نکلنے کے بعد 2 رکعت نماز پڑھ کے مسجد سے جائے, حج یا عمرے کے ثواب کی بشارت جو ہے حدیثوں میں دی گئی. یہ بڑی شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمتہ اللہ علیہ اس عمل کا بڑا اہتمام کرتے تھے, اور وہ کہتے تھے یہ میرا ناشتہ, یہ کہتے تھے فجر بعد بیٹھنا طلوع آفتاب تک ذکر کرتے ہوئے اور 2 رکعت نماز پڑھ کے گھر رخصت ہونا, کہتے تھے یہ میرا ناشتہ ہے. جس دن یہ عمل مجھ سے چھوٹ جاتا ہے اس دن میں سارے دن میں اپنے اندر ایک عجیب طرح کی کمزوری محسوس کرتا ہوں, اور جس دن یہ عمل مجھ سے ہوتا ہے تو ایک عجیب طرح کی روحانی طاقت میں محسوس کرتا ہوں. تو حضرات, ذکر سے انسان کو عجیب روحانی طاقت حاصل ہوتی ہے, اور جہاں ذکر انسان کو روحانی طور پہ مضبوط کرتا ہے
ہے، روحانی طاقت عطا کرتا ہے، وہیں حضرات ذکر سے انسان کو جسمانی قوت بھی حاصل ہوتی ہے، جسمانی طاقت بھی حاصل ہوتی ہے، جسمانی اعتبار سے بھی انسان ذکر کی وجہ سے مضبوط ہوتا ہے۔ بظاہر کمزور جسم رکھنے والا انسان اگر وہ اللہ کے ذکر کا پابند ہو، وہ اپنی جسمانی قوت میں بھی حیرت انگیز اضافہ محسوس کرے گا۔ آپ نے وہ مشہور حدیث سنی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لخت جگر آپ کی محبوب اور پیاری بیٹی فاطمہ رضی اللہ عنہا آپ کی خدمت میں آئی، کس لیے آئی؟ اس لیے کہ گھر میں کام کرتے کرتے تھک چکی ہیں، ہاتھوں میں چھالے پڑ گئے ہیں، پتا چلا کہ ابا حضور کے پاس کچھ غلام آئے ہوئے ہیں، اپنے ابا جان کی خدمت میں گئیں، جا کے پیارے نبی سے عرض کیا کہ ابا جان یہ دیکھیے میرے ہاتھ کے چھالے، گھر میں کام کرتے کرتے تھک جاتی ہوں، چکی پیستے پیستے تھک جاتی ہوں، بڑی تھکان ہو رہی ہے ابا جان، پتا چلا کہ آپ کے پاس غلام آئے ہوئے ہیں، میں اس لیے حاضر ہوئی ہوں، ایک غلام دے دیجیے تاکہ گھر کے کام و کاج سے اور اس جسمانی تھکن سے مجھے راحت مل سکے۔ قربان جائیے اس عدل و انصاف پہ، بیٹی کے چھالے دیکھ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو فاطمہ کو اتنا چاہتے تھے کہتے تھے کہ یریبنی ما ارابہا ویوزینی ما آدھا، فاطمہ بضعت منی، فاطمہ میرے وجود کا ایک حصہ ہے، جس بات سے فاطمہ کو تکلیف ہو وہ بات مجھے بھی تکلیف دیتی ہے، فاطمہ کا دکھ وہ میرا دکھ ہے، فاطمہ کی تکلیف وہ میری تکلیف ہے۔ ایسا کہنے والے پیغمبر جب بیٹی نے اپنے چھالے دکھا کے غلام مانگا، پیارے نبی نے کہا کہ بیٹی میں کیسے تمہیں غلام دے سکتا ہوں جبکہ میں دیکھ رہا ہوں کہ میرے غریب اصحاب صفہ میرے ساتھی تم سے زیادہ ان غلاموں کے مستحق ہیں، میرے اور غریب صحابہ دیکھ رہا ہوں کہ تم سے زیادہ ان غلاموں کے مستحق ہیں۔ دیا نہیں بیٹی کو غلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم، دیا نہیں۔ آپ نے کہا کہ بیٹی کیا اس سے بہتر عمل نہ بتاؤں؟ کہا کہ ضرور بتائیے ابا جان۔ کہا کہ ایسا کرو، جب بھی دن بھر کام کرنے کے بعد، دن بھر کی محنت کے بعد بستر پہ جاؤ سونے کے لیے، 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، اور 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ لو۔ دیکھ رہے ہیں آپ، جسمانی تھکان کا علاج بتا رہے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ دن بھر کی محنت سے جسم جو تھکتا ہے، کہا کہ اس سے جسمانی اعتبار سے جو کمزوری آتی ہے، اس کمزوری کو دور کرنا ہے، اس کمزوری کا مقابلہ کرنا ہے، تو پیارے نبی کہہ رہے ہیں کہ بستر پہ جاتے ہوئے سوتے ہوئے 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 دفعہ الحمدللہ، 34 دفعہ اللہ اکبر پڑھ لیا۔ پتا چلا کہ ذکر سے انسان کو جسمانی قوت بھی حاصل ہوتی ہے۔ اور یہ نصیحت آپ نے صرف حضرت فاطمہ کو نہیں کی، کہا کہ تم دونوں میاں بھی، تم دونوں میاں بھی پڑھنا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے بعض لوگوں نے پوچھا صفین کی رات، کہا کہ آپ کو معلوم ہے بڑی آزمائش کی رات تھی، جنگ کا موقع تھا، بڑی ہی آزمائش کی گھڑی تھی حضرت علی کے لیے۔ وہ کسی نے پوچھا کہ آپ نے کیا صفین کی رات بھی یہ ذکر نہیں چھوڑا، صفین کی رات میں بھی سونے سے پہلے ذکر کی آپ نے پابندی کی؟ حضرت علی نے کہا کہ صفین کی رات بھی میں نے ذکر نہیں چھوڑا۔ مواظبت اسے کہتے ہیں، مداومت اسے کہتے ہیں، اعمال کی پابندی اسے کہتے ہیں، اور نیکی کی حفاظت اسے کہتے ہیں۔ ایسی نازک گھڑی میں بھی علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے یہ عمل بھولا نہ گیا اور چھوڑا نہ گیا۔ تو حضرات پتا چلا کہ جسم جہاں انسان کو ذکر جہاں انسان کو روحانی اعتبار سے مضبوط کرتا ہے، وہیں ذکر انسان کو جسمانی قوت اور جسمانی طاقت بھی عطا کرتا ہے۔ اور حضرات ذکر کا ایک اور حیرت انگیز کرشمہ یا ذکر سے حاصل ہونے والا ایک اور فائدہ زندگی میں یہ ہے کہ ذکر انسان کو حوصلہ دیتا ہے، ذکر انسان کو ہمت عطا کرتا ہے، ذکر انسان کو بے خوف کرتا ہے۔ انسان کسی دشمن سے ڈر رہا ہے، کسی آنے والے خطرے سے ڈر رہا ہے، اگر وہ اللہ تعالیٰ کا کثرت سے ذکر کرتا رہے، کثرت سے اگر وہ اللہ کے ذکر کی پابندی کرے، یہ خوف جاتا رہے گا، اور خوف کے معاملات کا مقابلہ کرنے کے لیے عجیب حوصلہ اور ہمت انسان اپنے اندر پائے گا۔ یہی وجہ ہے حضرت موسیٰ و ہارون علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جب فرعون کے پاس بھیجا، کون ہے فرعون؟ تاریخ انسانی کا سب سے بڑا ظالم، تاریخ انسانی کا سب سے بڑا جابر، تاریخ انسانی کا سب سے بڑا صفاق، تاریخ انسانی کا سب سے بڑا خون ریز انسان، جس نے نسلوں کا خاتمہ کیا، بنو اسرائیل کے بچوں کو، بنو اسرائیل کی نئی نسل کا خاتمہ وہ کر رہا تھا۔ اتنے بڑے صفاق کی خدمت میں جب بھیجا، کس لیے بھیجا؟ وہ انا ربکم الاعلا کے دعوے کر رہا تھا، وہ خود کو خدا بنا کے لوگوں سے سجدے کروا رہا تھا۔ اللہ نے موسیٰ و ہارون علیہ السلام کو یہ نصیحت کی
اذهب انت واخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. کہا کہ اے موسیٰ تم اپنے بھائی ہارون کے ساتھ جاؤ فرعون کے پاس، لیکن یاد رہے میرے ذکر میں کوتاہی نہ کرنا، میرے ذکر میں سستی نہ کرنا. فرعون کے دربار میں جانے تک جانے کے بعد بھی تمہاری زبانوں پہ میرا ذکر ہونا چاہیے. یہ کیا چیز ہے؟ فرعون کے پاس جانے کی بات جب کی گئی، موسیٰ علیہ السلام نے جو خوف محسوس کیا، ڈر محسوس کیا، اس کا علاج تھا اللہ نے کہا کہ میرے ذکر سے اپنی زبان کو معمور رکھو، جرات آئے گی، ہمت آئے گی، حوصلہ آئے گا. اس لیے میرے بھائی زندگی کے جو بھی خطرات، جن خطرات کا مومن کو اندیشہ ہوتا ہے، اگر وہ ذکر کرتا رہے وہ بلا خوف و خطر ان خطرات کا مقابلہ کرے گا. حضرات یاد رہے، یاد رہے ذکر کے جو فوائد بتائے گئے چند ایک، اور بھی بہت سارے ہیں، لیکن جو چند ایک فوائد آپ آج کے خطبے میں آپ کے سامنے رکھے گئے. انسان کو یہ فائدے کب حاصل ہوتے ہیں؟ جب ذکر انسان اپنی زندگی میں کثرت سے کرے، ایک دو مرتبے کر دینا، دو چار دن کر دینا، ہفتہ دو ہفتہ کر دینا اور پھر تھک جانا، نہیں. ذکر کے فوائد اپنی زندگی میں آپ اس وقت دیکھیں گے جب ذکر زندگی کا معمول بن جائے اور کثرت سے آپ ذکر کریں. یہی وجہ ہے کہ قرآن پڑھو، قرآن میں جہاں بھی اللہ کے ذکر کا تذکرہ آیا ہے وہاں کثرت کے ساتھ ہی آیا. اللہ کے ذکر کی جہاں بھی بات کی گئی وہاں اللہ نے کثرت کا لفظ بھی ضرور ذکر کیا. چنانچہ فرمایا جو آیت ابھی میں نے پڑھی خطبے کے آغاز میں، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ، اللہ نے صرف یہ نہیں کہا اے ایمان والو اللہ کا ذکر کرو، یہ نہیں کہا، کہا ذکرن کثیرا، زیادہ سے زیادہ ذکر کرو. دوسرے مقام پہ اللہ نے کہا والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات، اللہ کے بندے وہ ہیں جو زیادہ سے زیادہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں. اور حضرت زکریا علیہ السلام سے بھی کہا گیا وذکر ربک کثیرا، اپنے رب کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرو. ایسی کئی ایک آیتیں ہیں جہاں ذکر کو اللہ نے کثرت کے ساتھ جوڑا ہے، جس سے یہ نقطہ سمجھ میں آتا ہے کہ ذکر کی برکتیں اپنی زندگی میں وہ شخص دیکھے گا جو کثیر و ذکر ہو، کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتا ہو. حضرات ذکر کے موضوع پر آج گفتگو کرنے کا منشا یہ ہے کہ ہم سب جس عشرے سے گزر رہے ہیں ذکر کا عشرہ ہے. ذلحج کا پہلا عشرہ، حدیثوں میں اعمال صالحہ کی ترغیب دلائی گئی کہ ذلحج کے ابتدائی 10 دنوں میں زیادہ سے زیادہ عمل صالح کرو، نیک عمل کرو، اور خاص طور پہ جس عمل صالح کا تذکرہ حدیثوں میں ہوا ہے وہ ہے ذکر. یہ ذکر کا عشرہ ہے میرے بھائی، کثرت سے ذکر کرنا چاہیے. بغیر وقت کی قید کے چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، دکان میں، مکان میں، بازار میں، جہاں بھی رہیں اللہ کا کثرت سے ذکر کرتے رہنا چاہیے. اللہ اکبر کا ذکر، لا الہ الا اللہ کا ذکر حدیثوں میں آتا ہے. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین عشرِ ذلحج جب آتا تھا مارکیٹ چلے جاتے تھے، اور کس لیے جاتے؟ آواز بلند اللہ کا ذکر کرنے کے لیے. مارکیٹ سے گزرتے ہوئے اللہ کا ذکر کرتے ہوئے گزرتے، اور ان کی آواز کو سن کر مارکیٹ میں جو بیپاری، جو خریدار ہوتے، وہ بھی اللہ کا ذکر کرنے لگتے تھے. عشرِ ذلحج یہ جو ہے ذکر کا عشرہ ہے. ہماری زبانیں اس عشرے میں زیادہ سے زیادہ اللہ کے ذکر میں مشغول رہیں، اور ذکر کے علاوہ اور زیادہ سے زیادہ اعمال صالحہ کریں. زیادہ سے زیادہ شروع کے جو 9 دن ہیں ان 9 دنوں میں روزہ رکھنا بہت مستحب ہے. اور عرفہ کے روزے کے سلسلے میں تو آپ نے فرمایا کہ 2 سال کے گناہ اس سے معاف ہوتے ہیں. تو کثرت سے ذکر کریں، روزہ رکھیں، تلاوت کریں، صدقہ کریں، اور اعمال صالحہ کا اہتمام کریں کہ یہ سب شاعر اللہ کی قبیل سے ہیں. اور اللہ کہتا ہے کہ ومن يعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب، جو شعائر اللہ کی تعظیم کرے تو صحیح معنوں میں وہی متقی ہے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالی کہنے والے کو، سننے والوں کو زندگی میں ہر قدم کثرت سے اس کا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب حلیم.